سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبص الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. عبادت کا فائدہ صرف آخرت میں ہی ہوگا یا کہ دنیا میں بھی ہوگا؟ یہ نقطہ سمجھنا بہت ضروری ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ عبادت کا کوئی ایسا پہلو نہیں جس سے صرف آخرت اور جنت بنتی ہو، بلکہ دنیا پہلے بنتی ہے. دنیا پہلے سنورتی ہے، دنیا روشن ہوتی ہے. انسانی زندگی انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، عبادت کے اثرات مرتب ہوتے ہیں، معاشرے خوبصورت بنتے ہیں، عبادت سے خاندان بنتے ہیں، عبادت پہ پابندی سے قومیں بلند ہوتی ہیں. اس کا صرف اجر و ثواب آخرت میں ہی نہیں، دنیا بھی بہتر ہوتی ہے. تین باتیں آپ نے عبادت کی تعریف میں پڑھی تھی، نیت، قول اور عمل. کتنی باتیں پڑھی تھی؟ کون کون سی؟ آپ کا کیا خیال ہے، نیت اچھی ہو تو صرف آخرت میں ہی فائدہ ہے کہ عمل قبول ہو جائے گا، دنیا میں کوئی فائدہ نہیں؟ دنیا میں بھی فائدہ ہے. نیت بد ہو جائے تو صرف جہنم نہیں بلکہ دنیا بھی برباد ہوتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیت اگر انسان کی اچھی ہوتی ہے تو معاشرے کے سارے بگاڑ ختم ہو جاتے ہیں. صحیح مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص کہنے لگا، لَأَتَصَدَّقَنَّ اللَّيْلَةَ، آج میں رات کو صدقہ کروں گا. کیوں جی، صدقہ گناہ ہے کہ ثواب؟ رات کو کیوں کروں گا؟ خفیہ صدقہ کروں گا تاکہ کوئی دیکھے نہ، ریاکاری نہ آئے. نیکی ہے کہ برائی؟ نیکی ہے. فخرج بصدقتي فوضعها في يدي زانية. رات کی طریقے میں نکلا، نہیں اسے پتا چلا وہ ایک بدکار عورت کو صدقہ دے کے واپس آ گیا، لیکن اس کے علم میں تو نہیں تھا کہ یہ ایسی غلط عورت ہے. صبح ہوئی، اللہ کا خوف جن کے اندر نہیں ہوتا وہ گناہ پہ بھی فخر کرتے ہیں. فَأَصْبَحَ النَّاسُ يَتَحَدَّسُونَ تُصُدِّقَ عَلَى زَانِيَةٍ، لوگوں نے اٹھ کے باتیں کی، لو رات کو کو آیا ہے اور پتہ صدقہ کس کو دے گیا؟ وہ فلان کو دے گیا. جیسے لوگ باتیں کرتے ہیں، اس نے سوچا میں نے اللہ کی رضا کے لیے صدقہ دی، یہ کس کو مل گیا؟ کہتا ہے، لَا تَصَدَّقَنَّ اللَّيْلَةَ، میں آج رات پھر صدقہ کروں گا. فخرج بصدقتي فوضعها في يدي سارق. رات کو چور چوری کرنے کے لیے نکلا ہوا تھا، اس نے صدقہ اس کو دیا اور واپس آ گیا. فاصبح الناس يتحدثون، لوگوں نے پھر باتیں کی، وہ دیکھا ہے رات کو کیا ہوا؟ کہتے کیا ہوا؟ کہتے تو صدق على سارق، کو آیا ہے کو نیک آدمی، وہ چور کو صدقہ دے گیا. اس نے پھر کہا، کوئی بات نہیں اللہ، میری نیت تو ٹھیک تھی، لَأَتَصَدَّقَنَّ اللَّيْلَةَ، میں آج رات پھر صدقہ کروں گا. فَخَرَجَ بِصَدَقَتِ فَوَضَعَهَا فِي يَدِ غَنِيٍ، کو امیر آدمی کھانے کے بعد چہل پہل کر رہا ہوگا کہ کھانا ہضم ہو جائے، تو یہ صدقہ اس کو دے کے آ گیا. کس کو؟ امیر کو. امیر کو دینا چاہیے تھا،
صدقہ تو غربا کو دینا چاہیے نا. لوگوں نے پھر صبح اٹھے اور باتیں کی, فاصبح الناس يتحدثون تصدق على غني, اور دیکھے رات کو وہ چودھری صاحب کو صدقہ دے گیا. اس شخص نے جب تین راتوں میں صدقہ کیا تو مقصود کس کو راضی کرنا تھا؟ کہتا ہے اللہم لک الحمد على زانیہ وعلى سارق وعلى غنی, اللہ تیری تعریف ہے تو کس کو دلا دے, میں نے تو تجھے راضی کرنے کے لیے دیا تھا. اللہ تعالیٰ نے دو جواب دیے. کتنے جواب؟ پہلا جواب, اما صدقتک فقد قبلت, میرے بندے پریشانی کی بات نہیں ہے, تینوں راتوں میں جو تو نے صدقہ کیا وہ ہم نے قبول کر لیا ہے. ملا کس کو تھا؟ چور کو. کس کو ملا تھا؟ زانیہ کو. کس کو ملا تھا؟ امیر کو. لیکن اللہ نے دیکھا کس کو ہے؟ دینے والے کی نیت کو دیکھا ہے, اس کے ارادے کو دیکھا ہے. وہ جب نیت خوبصورت ہے تو اللہ نے پہلا انعام دیا کہ قبول ہو گیا, اور دوسرا انعام معاشرے کے تین بڑے بگاڑ درست ہو گئے. کیسے؟ فلعل الزانیہ تستعف بها عن زناها, یہ عورت روزانہ ہی کچھ کھاتی ہوگی. میرے بندے تیرے نیت جب اچھی تھی تیرا مال اس تک پہنچا, اس نے جب تیرا مال کھایا ہے تو اس نے زندگی کے گناہوں سے توبہ کر لی ہے, غلط کام چھوڑ دیا ہے. ولعل السارق يستعف بها عن سرقتي, چور کچھ کھاتا ہی ہوگا تو زندہ ہے نا, لیکن تیرے مال کی طاقت اتنی بن گئی خلوص سے نیت سے پیش کیے گئے مال میں, چور نے جب اس کو استعمال کیا تو زندگی کی چوریوں سے توبہ طائب ہو گیا. یہ غنی تو تھا, امیر تو تھا, لیکن وہی بات گن گن کے رکھتا ہی تھا, کسی مسکین کو دیتا نہیں تھا, بخیل تھا. وَأَيُّ دَاءٍ أَدْوَى مِنَ الْبُخْلِ, ایک دوسری روایت کی الفاظ ہیں, بخل سے بڑی دنیا میں کوئی بیماری نہیں آئی, بخل سے بڑی دنیا میں کوئی بیماری نہیں آئی, اور کوئی بخیل کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتا میرا علاج کر دے, سر درد ہو تو فوراً میڈیکل سٹور پہ, بخل کی بیماری ہو تو کسی عالم کے پاس چلا جائے اس کو سمجھا دے کہ بخل جو ہے اس سے تو بڑی بیماری کوئی نہیں. لیکن تیری خوبصورت نیت کے نتیجے میں مال اس تک پہنچا, کھاتا تو روزانہ ہوگا رنگ برنگے کھانے کیونکہ امیر آدمی ہے, لیکن تیرے مال کو اس نے استعمال کیا تو اس کا بخل ختم ہو گیا, وہ خود خرچ کرنا شروع ہو گیا. تو بخل, چوری, بدکاری, یہ معاشرتی بگاڑ جو ہیں اس خوبصورت نیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے دور کر دیے. لیکن اگر نیت انسان کی بری ہو تو صرف آخرت نہیں خراب ہوتی, دنیا بھی خراب ہو جاتی ہے, بگڑ جاتی ہے. وہ صنعاء کے اندر, یمن کے اندر مشہور زمانہ باغ جس کا تذکرہ دنیا کرتی تھی, تین بھائی تھے, ایک باپ تھا. باپ کرتا کیا تھا؟ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا, مسکینوں پہ خرچ کرتا, ضرورت مندوں کو دیتا. جو ہی والد فوت ہو گیا اور براجمان ہوئے وراثت پہ بیٹے, تو بیٹے چونکہ زیادہ سیانے نکلے, کہتے ہیں باپ کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ زندگی کیسے گزارتے ہیں, فیوچر پلاننگ اس طرح ہوتی ہے, سارا مال لوگوں کو ہی لٹا دے. اب بیٹھ کے انہوں نے مشورہ کیا ہے, اچھا ایسا کرتے ہیں کہ ہم آگے
اس سے پہلے جاتے تھے باغ سے پھل توڑتے تھے، مسکین بھی آ جاتے، فلاں بھی آ جاتا تو دینا پڑتا تھا، ہم نا اب اندھیرے اندھیرے نکل جاتے ہیں، سحری کے وقت نکل جاتے ہیں، مسکینوں کے آنے سے پہلے ہی سارا پھل توڑ کے منڈی پہنچا دیں گے، نہ کو آئے گا نہ دینا پڑے گا، نہ رہے جو ہے وہ ہمیں یہ مصیبت میں پڑنا پڑے گا۔ کتنی بری نیت ہے لوگوں کو محروم کرنے کی جو والد نے محروم نے کیا۔ کیا ہوا؟ قرآن نے اس کا نقشہ کھینچ دیا۔ اللہ يدخلن علیکم المسکین وغدوا على حرد قادرين۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے فرمایا فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلن عليها المسكين۔ چپکے چپکے جا رہے تھے کہ کسی کو آواز بھی نہ آئے کو جا رہا ہے، لیکن جب وہ اپنے باغ کے پاس پہنچ گئے تو قرآن نے ایک لفظ استعمال کیا ہے فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ، اللہ تعالیٰ نے ان کے جانے سے پہلے پورا باغ جلا کے راکھ کر دیا۔ کہتے ہیں فَلَمَّا رَأَوْهَا قَالُوا إِنَّا لَضَالُّونَ بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ۔ آپس میں کہتے ہیں رستہ تو نہیں بھول گیا، آپ بھی جانتے ہیں کسی نے اگر گائے بھینس رکھی ہے تو جہاں اس کو باندھتے ہیں نا، اس کو گھر سے چھوڑیں وہ گائے بھینس بھی پہنچ جاتی ہے، پہنچتی ہے کہ نہیں پہنچتی؟ حتیٰ کہ کسی نے گدھا رکھا ہوتا ہے اس کو بھی پتا ہے میں نے کہاں جانا ہے، وہ بھی پہنچ جاتا ہے۔ اصل میں رستہ نہیں بھولے، تم وہ رستہ بھولے ہو جو خیر کا رستہ تھا۔ ویسے بات انہوں نے صحیح کی، رستہ ہی بھولے تھے۔ کون سا رستہ؟ سچائی کا رستہ، اچھی نیت کا رستہ۔ نہ ابھی انہوں نے پھل توڑا، نہ ابھی انہوں نے مسکینوں کو روکا، نہ ان سے چھپایا، بری نیت کی، برا ارادہ کیا، برا عزم کیا، بری پلاننگ کی، اللہ تعالیٰ نے باغ سے ہی انہیں محروم کر دیا۔ اس لیے اچھا ارادہ، اچھی نیت، یہ عبادت ہے۔ ہر وقت اچھا ارادہ کرو، ہر وقت اچھی سوچ سوچو، ہر وقت اچھی نیت کرو، اللہ عز و جلال تمہیں دنیا میں وہ دے گا جو محنت کرنے والے کبھی حاصل نہیں کر سکتے۔ تمہاری نیت کی وجہ سے، تمہارے صدق نیت کی وجہ سے رب تعالیٰ تمہیں وہ عطائیں کریں گے جو تمہاری عقل نے کبھی سوچی نہیں ہوگی، تمہیں ایسی پرواز نصیب کریں گے جو کبھی جہازوں والے اتنی پروازیں نہیں کرتے جتنی اللہ پروازیں تمہیں عطا کرے۔ اس لیے انسان کو دو ہی تو ایسے ونگز ہیں، پر ہیں، جس کو مل جائیں اس کی پرواز میں کبھی کوتاہی نہیں آتی، صدق مقال اور عقل حلال۔ سچائی زبان پہ آتی اس کی ہے جس کی نیت اچھی ہوتی ہے، اور حلال کھانے والا، یہ دو چیزیں جس کے اندر آ جائیں اللہ تعالیٰ ایسی اسے بلندی سے نوازتے ہیں جو کسی انسان میں
سوچ بھی کبھی نہیں آئی. اللہ عز الجلال ہر ایک کو نیت خوبصورت بنانے کی توفیق عطا فرمائے. عبادت کا دوسرا پہلو تھا قول. عبادت نیت، قول اور عمل کو کہتے ہیں جس سے اللہ کو راضی کیا جائے. آج کسی سے اگر کہا جائے نا، کوئی پریشان آ جائے، بھائی آپ کیوں پریشان ہیں، آپ لا الہ الا اللہ پڑھا کریں، تو وہ پتہ کیا کہتا ہے، میری جان نکل رہی ہے اور تم کہہ رہے ہو کہ لا الہ الا اللہ پڑھو، تو اچھا نہیں ہے جان نکلتے وقت لا الہ الا اللہ زبان پہ آ جائے جنت کا سودا ہو جائے. اگر نکل بھی رہی ہے تو نکلنے دو، لا الہ الا اللہ پڑھ کے نکالو. افضل الذکر لا الہ الا اللہ، سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے. صرف اس کا فائدہ قیامت کوئی نہیں ہوگا بلکہ دنیا میں بھی ہوگا. ان قول لا الہ الا اللہ تدفع عن قائلها 99 من البلاء ادناها الہم. کثرت سے لا الہ الا اللہ کہنے والے سے رب تعالی 99 بلائیں دور کر دیتے ہیں. کون سی بلائیں؟ جس دنیا میں رہ رہا ہے. ادناها الہم، سب سے چھوٹی بلا غم ہے. اگر غم چھوٹی بلا ہے تو 98 بلائیں تو غم سے بھی بڑی ہیں نا. آج کل لوگ کارڈیالوجی میں کیوں جاتے ہیں؟ غم کی وجہ سے کہ یہ ہارٹ پیشنٹ ہے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ اس سے بھی 98 بڑی بلائیں دور ہو سکتی ہیں اگر ہم چلتے پھرتے یہ پڑھیں لا الہ الا اللہ. یہ کلمہ کتنا مبارک ہے، یہ کلمہ کتنا پیارا ہے. کسی کی زبان پہ اگر جاری ہو جائے فوت ہوتے وقت، دخل الجنہ کی خوشخبری آ جاتی ہے کہ یہ شخص جنت میں داخل ہو گیا. عبادت کا انسانی زندگی پہ اثر مرتب ہوتا ہے. آج کسی سے کہا جاتا ہے کہ تم استغفار کیا کرو، استغفر اللہ کہہ دیا کرو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ یہ کہہ دیا کرو، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ یہ پڑھ لیا کرو، رب اغفر وارحم وتوب علی انک انت التواب الرحیم یہ پڑھ لیا کرو، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی و انا عبدک وَأَنَا عَلَىٰ عَهْدِكَ وَوَعْدِكَ مَا اسْتَطَعْتُ أَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا صَنَعْتُ أَبُوءُ لَكَ بِنِعْمَتِكَ عَلَيَّ وَأَبُوءُ بِذَنْبِي فَاغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. سید الاستغفار پڑھ لو 24 گھنٹے، صبح پڑھ لو اور شام پڑھ لو 24 گھنٹے، کی جنت کی ضمانت بھی مل جائے گی. لوگ کہتے ہیں لو ہمارا کھانا گھر میں پورا نہیں ہوتا، یہ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ استغفار کرو. اس بیچارے کو سمجھنا چاہیے کہ تو کہتا ہے کھانا، تیرے پاس مال کی فراوانی اتنی آ جائے گی تو اس سے سنبھالا نہیں جائے گا. یقین تو کرو رب تعالیٰ پہ. یہ ٹیڑی میری 10 انگلیوں پہ یقین کر لیتے ہو، اگر کسی مشین میں آگی تو ساری کٹ جائیں گی. تمہیں رب پہ یقین نہیں ہے جس نے اتنی کائنات بڑی بنائی ہے؟ جو کتے اور خنزیر کو رزق دے رہا ہے، جو اس کا نام اپنی زبان پہ لائے گا اللہ اسے محروم کر دیں گے؟ یہ کیسے ہو گیا؟ اتنی رب پہ بے اعتمادی ہو تو رب آپ کو عنایات کیا کریں گے؟ اپنے ناقص عقل، کمزور جسم پہ تمہیں اتنا ناز ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، میں وہ کر سکتا ہوں، تو رب تعالیٰ کی طاقت پہ تمہیں یقین ہی نہیں ہے؟ اتنی بدظنی رب کے بارے میں؟
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سے فرمایا تھا من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ہم فرجا ومن کل ضیق مخرجا ورزقه من حیث لا يحتسب. جو کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ اس کے غموں کو خوشیاں بنا دیتا ہے، اس کی تنگیوں کو آسانیاں بنا دیتا ہے، اور اسے وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں اس نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوتا. اور قرآن مجید نے حکایت کی ہے نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی کہ جو کہتا ہے میرے پاس تو کھانے کو کچھ نہیں ہے، آپ مجھے کوئی نصیحت کر رہے ہو کہ استغفار کر لو؟ میرے بھائی یہ نصیحت چھوٹی نہیں ہے. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. استغفار کرو، اللہ ایک تو تمہارے بوجھ ہلکے کرے گا، تم سے صحیح چلا نہیں جاتا کیونکہ گناہوں کے بوجھ ہی بہت ہے، صلاحیت ہے لیکن صحیح کام نہیں ہوتا، گناہوں کے بوجھ ہی بہت ہیں. ہلکے پھلکے ہو گئے کام کرے تو انسان صحیح کام کرتا ہے نا. انہو کان غفارا، اللہ تمہیں گناہوں کے بوجھ سے دور کر دیں گے، معاف کر دیں گے. تم یہ کہتے ہو دو تین مہینے ہو گئے بارش نہیں کراچی میں ہوئی، استغفار ہی کر لو، رب تعالیٰ تمہیں ایسی موسلہ دھار بارشوں سے نوازیں گے تم پریشان ہو جاؤ گے یہ کیا ہو گیا. اللہ تعالیٰ کی اتنی رحمت جلدی نازل ہوگی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالِ، چند پیسوں کی چند روپوں کی ضرورت سے پریشان ہو، استغفار کرو، رب تعالیٰ تمہیں فراوانی عطا کر دیں گے. وبنین، بے اولاد ہو تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ فلان جگہ پہ جا کے فلان قبر کو چاٹنے لگ جاؤ، استغفار کر لو، اللہ تعالیٰ اولاد دے دیں گے. یعنی میں اور آپ اور دنیا کا کوئی فرد بات کرے تو وہ تو جھوٹ نہیں ہو سکتا، تو اللہ تعالیٰ کی کلام میں نعوذ باللہ کوئی جھوٹ ہے؟ اللہ کے وعدے سچے نہیں ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ سے بڑھ کے کون بات میں سچا ہو سکتا ہے؟ اللہ پہ یقین کرنا چاہیے، وہ دیتا ہے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. آپ بھی ماشاءاللہ میرے لئے تو بہت محترم ہے، آپ میں سے کوئی ہے جس نے کبھی سارے پھل اپنے گھر میں لا کے سارے ایک دن میں کھائے ہوں؟ جتنے پھل ہیں، ایسا ہوا کبھی؟ بلکہ اگر کوئی بازار منڈی میں جاتا ہے تو جب ہاتھ رکھتا ہے نا تو آگے سے آواز آتی نا کہ اس کا یہ ریٹ ہے، کہتا ہے توبہ توبہ اتنی مہنگائی. اللہ فرماتے ہیں تم استغفار کرو، تمہیں منڈی جانے کی کیا ضرورت ہے، میں تمہیں باغات کا ہی مالک بنا دوں گا، کیا لینے جانا اپنے منڈی، اپنے باغ میں جاؤ. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، دنیا ڈرا رہی ہے، بس 7 سال کے بعد ایک ایک قطرے سے رو گئے. پلاننگ کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمت توفیق دے مسلمانوں کو یہ ڈیم بنائیں، ضرورت ہے.
لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اتنا مایوس قوم کو کر دینا کہ ہر بندہ سوچنے لگ جاتا ہے کہ بس 6 مہینے 29 دن کے بعد میں نے سجدے میں پڑ جانا، کیونکہ موت آ جانی، پانی تو ملنا نہیں ہے. یہ بھی کوئی طریقہ ہے قوم کی اصلاح کا. قوم کو یہ کہو کہ آپ یہ کام کرو، پیسہ نکالو، یہ ساری ضرورت ہے، لیکن یہ کہہ دینا کہ تمہیں موت ہی آ جائے گی. آپ نے کبھی دنیا میں نیوز پڑھی ہے کہ آج وہاں جو ہے وہ 1.5 لاکھ بندہ جو پانی نہیں ملا تو مر گیا ہے؟ مایوسی میں دھکیلنا یہ بہت بڑا جرم ہے. اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، ہمت کرنی چاہیے. اللہ فرماتے ہیں میں تمہارے لیے نہریں جاری کر دوں گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دوں گا، تم استغفار کرو. اصل بات یہ ہے، یہ ایسے اسرار ہیں شریعت کے، جس کے اندر یقین آ جائے نا اللہ تعالیٰ دیتا اس کو ہے، دوسرے کو نہیں دیتا. وہ یزید بن مہران اپنے ماموں کے ساتھ باہر نکلتے تو ماموں کی عادت تھی اس کو دے دیا، اس کو دے دیا، اس کو دے دیا. وہ کہتے ہیں ماموں جان، آپ لوگوں میں اتنا پیسہ بانٹتے ہیں تو آپ کا گزارا کیسے ہوتا ہے؟ کہا بیٹا، جتنا میں دیتا ہوں میرا رب مجھے اس سے زیادہ دیتا ہے. کہتے ہیں اچھا. گیا گھر، جو اس نے پیسہ جمع کیا تھا درہم و دینار لا کے تقسیم کر دیا. ایک دن گزرا، دو دن گزرے، تین دن، کہتے ہیں ماموں جان مجھے تو نہیں ملا. کہتے ہیں بیٹا، اللہ کو آزمایا نہیں کرتے، اللہ آزمانے کی چیز نہیں، اللہ پہ یقین کرتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہو کہ میں نے یہ کمیٹی ڈالی ہے تو چیک کرتا ہوں نکلتی ہے کہ نہیں؟ جب تک یقین نہیں ہوگا نہیں ملتا. آج یقین ختم ہو گیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے جی قرض ہو گیا. آج کسی پہ قرض آ جائے تو وہ 3 کام کرتا ہے. پہلا کام کیا کرتا ہے؟ علاقہ ہی چھوڑ جاتا ہے، اس طرح قرض تو نہیں اترتا نا. دوسرا کام کیا کرتا ہے؟ خودکشی کر لیتا ہے. چکر اتر گیا اس سے پھر، بلکہ الٹا جہنم میں چلا گیا. تیسرا کام کیا کرتا ہے؟ کہتا ہے میں نے نہیں دینا، اگر کوئی زیادہ بات کرے تو اس کو مار دیتا. بھلا قرض اتارنے کا یہ طریقہ ہے؟ قرض جس سے تم نے لیا ہے، حق یہ ہے انما جزاء السلف الحمد والادا، وقت پہ واپس کرو اور اس کے لیے دعائیں کرو، تمہارے مصیبت کے وقت میں کام آیا تھا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، حدیث میں آتا ہے الا اعلمك كلمات علی رضی اللہ عنہ، میں تمہیں ایسے کلمات سکھا دیتا ہوں. لو كان عليك مثل جبل صبير دينا، اگر جبل صبیر پہاڑ جتنا بھی تجھ پہ قرض ہوگا، یہ کلمات زبان پہ لے آ، اللہ تیرا قرض اتار دیں گے. کون سے کلمات ہیں؟ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. یہ 2-4 ہزار، 2-4 لاکھ قرض کی بات نہیں ہو رہی، جبل صبیر جتنا اگر قرضہ ہو، پہاڑ جتنا، تو رب تعالیٰ وہ قرضہ بھی دور فرما دیں گے. یہ قول ہے، انسان کا قول عبادت ہے، اس سے دنیا بھی سمر رہی، قرضے اتر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے کہا کہ درود پڑھا کرو، لمبی حدیث ہے، کہ اللہ کے رسول کتنا درود پڑھ لیا کروں؟ آپ نے فرمایا جتنا میں پڑھ لو اچھا ہے. کہا اگر آدھا درود اور آدھی دعا تو ٹھیک ہے؟ کہا اگر اس سے بھی زیادہ پڑھ لو تو بہتر. کہا اگر 3 حصے میں درود پڑھ لوں؟ کہا اس سے بھی زیادہ پڑھ لو تو بہتر. اگر میں درود ہی پھر پڑھتا رہوں تو
تو آپ نے دو جواب دیے, اذن تکفى همك ويغفر لك ذنبك, اذن تکفى همك ويغفر لك ذنبك. تم کثرت سے درود پڑھو گے, زبان سے بول لینا, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تیری زندگی کے سارے غم جو ہیں وہ رب تعالی دور فرما دیں گے. آج غم دور کرنے کے طریقے کیا ہیں؟ خودکشی کر لو. لو, یہ تو کافروں کا طریقہ ہے. غم دور کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ کچھ لوگ بیچارے اب نارمل ہوتے ہیں, کہتے ہیں موسیقی سن لو. بھی غم دور کرنے قرآن سنو. کچھ کہتے ہیں غم دور کرنا چلو کچھ ان گولیاں کھا لیں. یہ آپ نے گولیاں کھا کے جو مرنا ہے اور موسیقی سن کے مجرم اور گنہگار بننا ہے, خودکشی کر کے جہنمی بننا ہے, تو اچھا نہیں ہے بیٹھ کے درود پڑھ لیں؟ اللہ کے پیارے پیغمبر کا فرمان ہے جو جھوٹا نہیں ہو سکتا کہ تم کثرت سے درود پڑھ لو, اللہ تمہاری زندگی کے سارے غموں کو دور فرما دیں گے اور سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے. ایک غم نہیں کہا, تیرے غموں کو دور فرما دیں گے. تو بات یہ کر رہے تھے کہ عبادت صرف آخرت میں فائدہ نہیں دیتی, اسے دنیا بھی سمرتی ہے. آپ نے نیت اور قول کی بات سنی, آئیے عمل. آپ کا کیا خیال ہے کہ وضو جو ہے اس کا فائدہ آخرت میں ہی ہوگا؟ دنیا میں کوئی فائدہ نہیں ہے. انسان جو وضو کرتا ہے, آج آپ کی پسندیدہ سائنس بھی کہنے لگی ہے, سائنس میں ریولوشن تو جاری رہتا ہے, ارتقا تو رہتا ہے, لیکن آج سائنس بھی کہتی ہے کہ وضو کرنے والے انسان کے خون کی سرکولیشن A1 ہوتی ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ نماز پڑھنے سے صرف بخشش ہی ہوگی, دنیا میں کوئی فائدہ نہیں, وقت ضائع ہوتا ہے یہ؟ بس جی, ٹائم ہی نہیں ہے. جب ملک الموت آیا تو اس کو بھی کہنا, وہ کدھر آگے ہو, ٹائم ہی نہیں ہے جانے کا, اس کو بھی کہہ دینا نا. دیکھیں گے آپ کی بات شاید وہ مان لے. اگر کسی سے کہیں نماز پڑھ لے, بس یہ آفس میں مشغول تھا, ملک الموت آیا تو اس کو کہنا, رکو بھائی 3 بجے آف کروں گا میں آفس, پھر آنا, کہہ دینا نا اس کو بھی. وہاں نہیں کہے گا. یہ وقت ضائع نہیں ہوتا نماز سے, وقت اصل بنتا ہی وہ ہے جس میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں. اور تعجب کی بات ہے, نماز کے بعد انسان دوڑ کے جاتا ہے, نہ ذکر کرتا ہے, نہ بیٹھ کے اللہ کو یاد کرتا ہے, جاتا کس کو؟ میرا کام. کام کس نے کرنا ہوتا ہے؟ جس نے کرنا ہے اس کو چھوڑ کے جا رہا ہے, جس سے ہونا نہیں ہے اس کے پاس جا رہا ہے. علیکم بقیام اللیل فإنه دأب الصالحین قبلکم وَهِيَ قُرْبَةٌ إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَمُكَفِّرٌ لِلسَّيِّئَاتِ وَمَنْهَاةٌ لِلْآثَامِ وَمَطْرَدَةٌ لِلدَّاءِ عَنِ الْجَسَدِ. تہجد پڑھا کرو. کیا ہوگا؟ یہ نیک لوگوں کا شیوا ہے, اس سے انسان اللہ کا محبوب اور مقرب بن جاتا ہے اور سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اور انسان کے اندر ایسی لیزر شعائیں پیدا ہوتی ہیں کہ برائی اس سے دور ہو جاتی ہے. منہات للاعصاب ومطردۃ للداء عن الجسد, یہ جسم کی بیماریوں کو کرید کے جسم سے نکال دیتی ہے. طرد کہتے ہیں پھینک دینا, دھتکار دینا. مطردۃ للداء عن الجسد, جسم سے بیماریوں کو نماز دور کر دیتی. آپ کا کیا خیال ہے کہ روزہ رکھنے سے صرف بھوکی برداشت کرنی پڑتی اور آخرت کو فائدہ ہوگا, دنیا میں کوئی فائدہ نہیں؟ آج کی سائنس بھی بولتی ہے جو 1400 سال پہلے اللہ کے پیغمبر نے کہہ دیا, فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ أَيْ عِلَاجٌ. روزہ تو علاج ہے, روزہ تو علاج ہے. اور آج امریکنز کیا کہنے لگ گئے ہیں,
کہ جس بندے کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، کینسر ہو اس کو روزہ رکھواؤ، جب کھانا بار بار پیٹ میں جاتا رہتا ہے تو ایسے جو ہیں وہ جراثیم جنم لیتے ہیں جو کینسر کا باعث بنتے ہیں، جب انسان بھوکا ہوتا ہے تو ایسے جرثوموں کو جرثومیں کھانے لگ جاتے ہیں اور انسان ایسے جراثیم سے خالی ہو جاتا ہے. علاج ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ زکوٰۃ اور صدقے کا فائدہ آخرت میں ہوگا، درجے ملیں گے، سایہ ہو جائے گا، دنیا میں کوئی فائدہ نہیں؟ آئیے صحیح مسلم کی روایت سنیے، دنیا میں اللہ تعالیٰ بندوبست کیسے کرواتے ہیں، یقین کی بات ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، بینما رجل یمشی بفلات من الارض، ایک آدمی چٹیل میدان میں جا رہا تھا. چٹیل میدان سمجھتے ہیں؟ کس کو کہتے ہیں؟ آپ تو ماشاءاللہ کراچی کے رہنے والے ہیں، کراچی والے تو بڑی اچھی اردو بولتے ہیں. چٹیل میدان کس کو کہتے ہیں؟ سمع صوتا فی صحابہ، اس نے بادل سے ایک آواز آئی، اسقی حدیقت فلان، فلان شخص کے باغ کو سیراب کر دو. ہاں، اس نے دائیں دیکھا، اس نے بائیں دیکھا، کدھر سے آواز آئی؟ آواز کہاں سے آ رہی تھی؟ بادل سے. فتنحى ذلك السحاب، بادل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا حرکت میں آیا. فافرغ ماءه في حره، کالے پتھروں پہ برسنے لگ گیا. آپ میں سے کوئی زراعت کرنے والا ہے؟ کوئی ہے جو زمینوں کے بارے میں جانتا ہو کہ کاشتکاری کیسے ہوتی؟ کوئی نہیں ہے؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ کے تو علم میں ہوگا کہ پانی زمین تک لے جانے کے لیے خالی بنانا کتنی مشکل ہے، پتہ ہے نا آپ کو. حدیث کہتی ہے، فتنحى ذلك السحاب فافرغ ماءه في حره فاذا شرجة من تلك الشراج قد استوعب ذلك الماء كله، کالے پتھروں پہ پانی برسا، پانی خود بخود اکٹھا ہوا، پتھروں میں کون خالی بنائے گا؟ صحیح مسلم کی روایت پڑھو تو صحیح، خود بخود خالی بنی اور پانی اکٹھا ہو کے چلنا شروع ہو گیا. کس کے حکم سے؟ ہو سکتا ہے ویسے ایسا ہوا ہے کیونکہ حدیث میں آ گیا. چلتا چلتا وہ شخص، فتتبع الماء، جس نے نام سنا تھا وہ پانی کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے، کیا دیکھتا ہے؟ ایک شخص کھڑا ہے اپنے باغ کے سامنے، یحول الماء بمسحاتی، اپنے کدال اور کسی کے ساتھ پانی کو باغ کی طرف لے جا رہا ہے. کہتا ہے یہ کون سا خوش نصیب ہے، پانی اس تک ہی پہنچا ہے. پوچھا، ما اسمک یا عبد اللہ، اے اللہ کے بندے، کون، کیا نام ہے آپ کا؟ کہا، لی میں تسألونی عن اسمی، آپ کیوں پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا، پہلے بتاؤ نام، پھر میں بھی کچھ بتاؤں گا. اس نے نام بتایا. کہا، یہی نام میں نے سنا تھا، بادلوں سے آواز آئی تھی، اس کے باغ کو سیراب کر دو. اے تم کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا، کیا کرنا ہے؟ باغ کا جب پھل آتا ہے تین حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. فاتصدق بثلثی، سب سے پہلا حصہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہوں، دوسرا حصہ گھر لے جاتا ہوں، تیسرا حصہ باغ کو بہتر بنانے کے لیے ہی باغ پہ خرچ کرتا ہوں. تو سب سے پہلا کام وہ کیا کرتا تھا؟ اگر صدقہ کرنے والا، اس کے لیے بادلوں کو حکم دیا جا رہا ہے اور پتھروں پہ خالی بن رہی ہے، تو آج وہ بادل ختم ہو گئے؟ بولیے، آج وہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نازل نہیں کر سکیں گے؟ کریں گے، یقین کیجئے. آپ کا کیا خیال ہے کہ حج کرنے سے صرف گناہ معاف ہوتے ہیں اور اجر ملتا ہے؟ حدیث میں آتا ہے، من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، جو شخص حج کرتا ہے، تابعوا بين الحج والعمره فانهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضه، بار بار حج عمرے کیا کرو،
اللہ تمہاری فقیری کو بھی توڑ دیں گے اور گناہوں کو بھی معاف کر دیں گے. فقیری کو توڑ دیں گے کیا مطلب؟ 5 لاکھ کا تو پیکج ہو گیا ہے, 10 لاکھ کا پیکج ہو گیا ہے, خرچ کرنے سے تو بندہ فقیر ہوگا کہ فقیری ٹوٹے گی؟ یہ حدیث ہے, تجربہ کر کے دیکھیے. جو بار بار حج عمرے کرتے ہیں اللہ ان کے مال میں فراوانی کرتے ہیں. آخری بات کر کے میں بات کو ختم کرنا چاہوں گا. والدین کی خدمت کرنا, ان کی بات ماننا, اس کا صرف آخرت میں فائدہ ہے؟ بلکہ آج کل کی یوتھ کہتی ہے بس کیا کریں, والدین کو تو سمجھ نہیں آتی, ساری سمجھ تو مجھے مل گئی ہے, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کام کیا کرنا ہے, فیوچر پلاننگ کیسے ہوتی ہے. بس جی پڑھے لکھے نہیں نا, اس لیے ان کو سمجھ نہیں آتی. اللہ سے ڈر جاؤ. والدین والدین ہیں. البرکت مع کبیرکم, برکت بڑوں کے ساتھ ہے. لمبی حدیث ہے, 3 لوگ جا رہے تھے, چلتے چلتے بارش آ گئی, بارش آئی تو دوڑ کے غار میں چلے گئے. غار میں جب گئے تو ایک پتھر اوپر سے آ کے گرا جس نے غار کا منہ بند کر دیا. اب نکلو کیسے نکلیں گے؟ 3 قید ہو گئے. ایک دوسرے کو کہتے ہیں کیا کریں؟ کہتے ہیں جو نیک عمل کی اللہ کے سامنے پیش کرو, اللہ آسانی فرمائیں گے. ایک شخص نے کیا کہا, یا اللہ میں روزانہ دودھ لے کے آتا تھا تو سب سے پہلے والدین کو پلاتا تھا, میرے مالک ایک دن میں آیا, میں لیٹ ہو گیا, میرے والدین سو گئے, میں نے انہیں بیدار کرنا پسند نہیں کیا تاکہ ان کی نیند میں خلل نہ آئے اور میرے بچے روتے رہے, وَالصَّبِيَّةُ يَتَزَاغُونَ عِنْدَ قَدَمَيْ, اور وہ میری ٹانگوں کے ساتھ لپٹتے رہے, فَلَمْ يَزَلْ دَأْبِي وَدَأْبُهُمْ حَتَّى طَلَعَ الْفَجْرِ, اللہ صبح تک میں نے ان کو دودھ نہیں پلایا, پہلے ماں باپ کو پلاؤں گا. اللہ اگر تیری رضا کے لیے میں نے یہ کیا تو تو معاف کر دے, آسانی کر دے. لو اتنی بات کہی, اللہ نے پتھر پیچھے ہٹایا, تینوں ہی باہر آ گئے. تو والدین مصیبت نہیں, والدین مصیبتوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے. ان کی خدمت کرنے سے صرف آخرت ہی نہیں دنیا بھی سنورتی ہے. اللہ عز وجل ہمیں عبادت سے محبت کرنے اور عبادت کو بر وقت بجا لانے اور زندگی کی سب سے خوبصورت چیز عبادت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں.